الرحمن علم القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فالحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اس آخری حصے میں اس سورة ياسين کا چھٹا حصہ ہے اس میں دوبارہ بات قرآن کی طرف آئے گی اللہ تعالیٰ نے جو بات شروع کی ہے یہاں پر یہ بہت گہری اور عظیم قرآن کی حکمتوں میں سے ہے وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ نہ ہم نے ان کو شاعری سکھائی ہے اور نہ ہی یہ ان کے لائق ہے نہ ہی یہ ان کے لائق ہے کہ وہ شاعری سکھائے جائیں یا وہ شاعری کریں رسول کے بارے میں بات ہو رہی ہے ان ہوا الا ذکرون یہ نہیں ہے کچھ بھی سوائے ایک بہت عظیم ذکر کے معنی یاد دہانی کے وقرآن مبین اور یہ یاد دہانی کیسی ہے ایک قرآن جو ایک پڑھی جانے والی چیز جو واضح کر دیتی ہے مبین کے معنی صرف واضح ہونا نہیں ہے واضح کرنے والی شے کو بھی مبین کہتے ہیں تو جیسے اگر دیکھیں اگر آپ کو کوئی دور میں بلڈنگ صاف نظر آ رہی ہے تو وہ بلڈنگ مبین ہے لیکن اگر آپ کے ہاتھ میں ٹارچ ہے اس ٹارچ کے ذریعے آپ چیزوں کو دیکھ رہے ہیں تو وہ ٹارچ بھی مبین ہے اس کے ذریعے چیزیں واضح ہو رہی ہیں تو مبین لازم اور متعدی دونوں ہے یعنی واضح ہونا واضح کرنے والی شے ہونا قرآن بذات خود واضح ہے یعنی اس بات پہ کوئی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ خدا ہی کا کلام ہے مزید اس کے یہ واضح کر دیتی ہے کیا چیز صحیح ہے کیا چیز غلط ہے دونوں معنی نکلتے ہیں اس میں سے مبین میں سے ان ہوا الا ذکر و قرآن مبین شروع میں آپ سے کہا گیا تھا کہ یہ جب نبی کا کلام نہیں ہے نبی کا کلام جب لوگ کہتے ہیں کہ ان کا نہیں ہو سکتا یاسین سے ہی بات شروع ہوئی تھی ایسی حکمت کیسے مل سکتی ہے اس انسان کو ایسے الفاظ کہاں سے مل سکتے ہیں کوئی ہمیں پتہ ہے ایک ایسی بات کرتے ہیں یہ ان کے الفاظ نہیں ہیں تو پہلے تھا کہ پتہ نہیں کہاں سے سیکھا ہوگا کہیں اور سے لیا ہوگا آخرکار کہہ دیں گے اتنی اب اس میں اتنی آہنگ ہے اتنی اس کی ردم ہے تو یہ تو کوئی عجیب قسم کی شاعری ہے تو اب جواب میں اس کے کہہ دیا وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ یعنی یہاں تک جو بات پہنچی ہے صورت میں وہ یہ ہے کہ تم نے جو آخرت کا انکار کیا ہے نبوت کا انکار کیا ہے ان سب کے انکار کے جواب تمہیں ایسے ملے ہیں کہ تم بالکل اب پیچھے ہٹ کے بیٹھ گئے اب تمہیں کوئی اور ہیلا ڈھونڈنا پڑے گا کوئی اور کسی قسم کا عذر ڈھونڈنا پڑے گا کہ کیوں نہ مانیں اس قرآن کو کیوں انکار کریں اس قرآن کا تو پھر اس وقت کہا گیا وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ نہیں ہے شاعری نہیں ہے
ماں کا لفظ صرف نہیں کے لیے نہیں، ماں کا لفظ رفت للرفت استعمال ہوتا ہے، یعنی تم غلط ہو، تمہارا دعویٰ غلط ہے، نہیں ایسی بات نہیں ہے، ہم نے ان کو شاعری نہیں سکھائی. اس کا ایک دلچسپ واقعہ ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم واقعی ان کو شاعری کا بہت شوق تھا. وہ شاعری حسان بن ثابت اور شعراء جو ہمارے صحابہ کے تھے، ان کی شاعری سننے میں ان کو ذوق تھا، لیکن ان کو یاد نہیں رہتی تھی. اور ایک دفعہ کیا ہوا کہ ایک غزوے میں گئے تو ایک نیا قبیلہ تھا وہ جو مسلمان ہوا، اور جب وہ مسلمان ہوا تو ہمیں جب فتح حاصل ہوئی تو سب کو مال غنیمت بانٹ دیا گیا. اس قبیلے کو عادت تھی کہ جو لیڈر ہے اس کو اکثریت ملے گی اور باقیوں کو کم کم ملے گا. اب وہ سارے مسلمان ہیں تو سارے برابر ہیں، اب اس کو سب کو برابر ملی تو وہ ذرا خفا ہو گیا کہ یہ کیا، اسلام کے بعد تو ذرا معاملہ ہلکا پڑ گیا ہمارا. تو اس نے ایک شعر کہا اس لحاظ سے کہ میری توہین ہو گئی ہے، میری بڑی عزت ہوا کرتی تھی، مجھے زیادہ ملا کرتا تھا، اب مجھے سب کے برابر مل رہا ہے، اس کو ایسا احساس ہوا کہ میری عزت کم ہو گئی ہے. تو دو بڑے بڑے گھرانے تھے اس قبیلے کے، اقرع و عیینہ. اس نے اپنی شاعری میں کہا بین الاقرع و عیینہ، اس کی شاعری کا یہ آخری مصرع تھا، بین الاقرع و عیینہ، اقرع کے گھرانے اور عیینہ کے گھرانے کے درمیانوں میں میری بےزتی ہو گئی. کچھ عرصے بعد وہ دور، رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دور تھا، کچھ عرصے بعد وہ مدینہ آیا، مدینہ سے رسول سے ملنے آیا. اب وہ اس نے جو شاعری کی تھی وہ آبویسلی ایک طرح سے ایک تنقید ہی ہے مسلمانوں پر کہ ہم نے سب میں ایکول بانٹا ہوا ہے، تو یہ غلط بات تھی اس کے نزدیک. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد آ گیا کہ اس نے شاعری کی تھی، تنقیدی شاعری کی تھی اس نے. وہ ابو بکر بھی ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے اسے کہا کہ تم ہی ہو نا جس نے وہ شعر کہا تھا، بین العیینہ والاقرع، یعنی رسول نے وہ دونوں قبیلوں کے نام پلٹ دیے. اس نے کہا تھا بین الاقرع وعیینہ، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بین العیینہ والاقرع. اب ابو بکر ان کے ساتھ بیٹھے تھے، ابو بکر صدیق کو شاعری کا بہت ذوق تھا، اور ان کو پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہوگا اردو شاعری میں بھی ایسی بات ہوتی ہے، قافیے کا لحاظ ہوتا ہے، آپس میں آخر میں جو رائمز ہوتی ہیں، اسکیمز ہوتی ہیں، اس میں ہر لفظ کا لحاظ رکھنا پڑتا ہے، ایک لفظ آگے پیچھے ہو جائے تو شعر کا مزہ خراب ہو جاتا ہے، رائٹ. تو ابو بکر صدیق نے کہا کہ یا رسول اللہ وہ اصل میں بین العیینہ والاقرع نہیں تھا، بین الاقرع والعیینہ تھا، وہ دوسری طرف تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیا فرق پڑتا ہے اس سے؟ اب کسی کو شاعری کا ذوق ہو تو اس کو تو زمین آسمان کا فرق پڑتا ہے، لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان چیزوں کا ذوق نہیں ہے جس طرح ابو بکر صدیق کو ہے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے سچ ہی کہا تھا جب انہوں نے کہا تھا وما علمناہ الشعر وما ینبغی لہ، نہ ہم نے ان کو شاعری سکھائی ہے نہ ان کے لائق ہے. تو وہ ہمارے نبی کو شاعری نہیں سکھائی گئی. اور یہ کہنا بہت ضروری ہے، اس بات کو یاد رکھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ قرآن کی جو خاص کر جو پہلی صورتیں ہیں جو شروع شروع میں نازل ہوئی ہیں، جیسے سورۃ المدثر ہے، یا سورۃ النجم ہے، وہ تو تھوڑی سی بات کی بات ہے، جو جز عمہ میں جو آخری سے بارے میں جو صورتیں ہیں، ان کی رزم اتنی تیز ہے، عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون لم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا. اب اس کی رزم اتنی تیز چلتی رہتی ہے. شاعری میں کیا ہوتا ہے، انسان پہلے ایک مصرع سوچتا ہے، پھر دوسرا سوچتا ہے، پھر تیسرا سوچتا ہے، اس کو ٹائم لگتا ہے جواب دینے میں. قرآن کی آیات ایک کے بعد دوسرے کے بعد تیسرے کے بعد چوتھی، وہ اگر آپ کو نہ آتی ہو نا عربی تو آپ کو لگے گا کہ اس میں کرائم اسکیم ہے، اس کا ایک اسٹرکچر ہے، سننے میں ہی معلوم ہو جاتا ہے. ایک دفعہ میں گیس بھر رہا تھا، ابھی 10 سال ہو گئے اس بات کو، میں گیس بھر رہا تھا، سورۃ العصر کا میں تلاوت کر رہا تھا، ایسے ہی کھڑے کھڑے گیس بھرتے ہوئے، والعصر ان الانسان لفی خسر. مجھے نہیں پتا تھا وہ گیس پمپ کے دوسری طرف کوئی اور گیس بھر رہا ہے. وہ کہتا ہے کین یو سنگ دیٹ اگین؟ میں نے دوبارہ پڑھا، پھر وہ کہا واٹ از دیٹ مین مین، کیا معنی ہے اس کا؟ میں نے اس کو معنی بتا دیے. کہتا دیٹس بیوٹیفل، کین یو رائٹ اٹ فار می؟ یا شیور. اس کے لیے میں نے لکھ دیا. قرآن کی آواز میں ایک اثر ہے، اس کی اپنی ایک ردم ہے جس سے اثر پڑتا ہے انسان پر، تو پھر یہاں پر جب کہا گیا ہے کہ ان کو شاعری نہیں سکھائی گئی، ایک بات میں آپ کو بتا دوں، قرآن کا اسلوب، قرآن کا سٹائل، قرآن کی اپنی میوزک شاعری سے کہیں اعلیٰ ہے، شاعری سے کہیں آگے ہے. پھر دوسری بات، یہاں شعراء کے بارے میں، شاعروں کے بارے میں قرآن نے کیا کامنٹ دیا ہے، وہ سمجھنے کی ضرورت ہے. والشعراء يتبعهم الغاوون الم ترى انهم في كل واد يهيمون. شاعروں کو تو صرف گمے ہوئے لوگ ہی فالو کرتے ہیں،
جو جن کی اپنی کوئی ڈائریکشن نہیں ہوتی وہ شاعروں کے پیچھے بھاگتے ہیں. تمہیں نہیں پتا یہ ہر کسی وادی میں گھس جاتے ہیں. لوگ یہ سن کر سمجھتے ہیں کہ قرآن نے شاعروں کو بہت برا بلا کہا ہے. مجھے تو مشاعرے کا شوق ہے, میں تو مزاحیہ شاعری بھی پڑھتا ہوں, اقبال کا کیا کریں گے, غالب کا کیا کریں گے, یہ کیا بات کر دی. وہ بات نہیں ہو رہی وہاں, ان شعراء کی بات نہیں ہو رہی. یہاں شعراء کی بات ہو رہی ہے جو ایک خاص طبقہ تھا عرب سوسائٹی میں, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھیے عرب پرانے زمانے میں نہ مووی تھیٹر تھا, نہ کانسرٹ ہال تھا, نہ انٹرنیٹ تھی, نہ کوئی انٹرٹینمنٹ تھی. وہاں کیا انٹرٹینمنٹ تھی, دو ہی تھی بس, ایک تو کہانی سنا دو, اور کہانی ایسی سنانا کہ سنتے ہوئے انسان کی امیجنیشن سمجھے کہ میں صحرا میں نہیں بیٹھا ہوا, میں کہیں میدان جنگ میں پہنچ گیا ہوں, میں کسی اور ہی دنیا میں پہنچ گیا ہوں. اور سب سے کہانی سنانے کا بہترین طریقہ کیا تھا ان کے ہاں, شاعری. ہمارے نبی کو شعر نہیں سکھایا, ان کو لوگوں کی داد کی ضرورت نہیں ہے, وہ آپ کی داد کے پیچھے نہیں آ رہے. انہوں نے بات ایسی کی ہے, فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, جو ماننا چاہے مانے, جو نہیں ماننا چاہے وہ جائے, وہ کفر کرے. ان کو اپنی انا نہیں ہے, یہ ان کا اپنا کلام ہی نہیں ہے, یہ تو کلام ہی اللہ تعالیٰ کا مرسل ہیں, یہ بھیجے گئے ہیں. تو یہ بات کہنا ان کو, یہ صرف قرآن اور شاعری کا فرق نہیں ہے, یہ رسول کا اپنا مقصد جو ہے, جو ان کا مشن ہے, اس کی تمیز کی جا رہی ہے باقی انٹرٹینرز میں سے. یہ کوئی انٹرٹینمنٹ تھوڑی ہے. اور اسی سے آگے بات نکلتی ہے, اب ہم پر بات آتی ہے. ہمارا دین, ہمارے دین کا پیغام جس اچھے طریقے سے ہم سمجھا سکیں ہمیں سمجھانا چاہیے. نبیوں کے بارے میں کہا ہے قصہ علیہم القصص یقصون علیکم آیاتنا, ہم کو وہ تم لوگوں کو ہماری آیات قصہ کر کے سناتے تھے, یعنی ایکسائٹنگ طریقے سے سناتے تھے, ایسے سناتے تھے کہ لوگوں کو سننے کا شوق ہو. اس میں ایک انٹرٹینمنٹ بھی ہوتی ہے, ہوتی ہے, لیکن ہمارا مقصد انٹرٹین کرنا نہیں ہے. لوگوں کی اٹینشن لینے کے لیے اگر آپ کوئی ایسا اسلوب استعمال کرتے ہیں, ایسا سٹائل استعمال کرتے ہیں جو لوگوں کی کو گریب کر لے, اس میں خیر ہے, لیکن آپ کی نیت انٹرٹین کرنا نہیں ہے, آپ کی نیت اچھی بات آگے پہنچانا ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. الرحمن علم القرآن, الرحمن علم القرآن وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم اجعلنا من الحيين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي امين يا رب العالمين. ثم اما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اس آیت کے سلسلے میں, آیت نمبر 69 کے سلسلے میں کچھ باتیں رہ گئی تھیں, وہ میں آپ کے سامنے پیش کر دوں. وما علمناه الشعر میں ایک مثال میں آپ کو دینا چاہتا ہوں, وہ سورۃ العادیات کی مثال ہے. والعادیات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. یہ آیات جو ہیں اس میں گھوڑوں کی بات کی جا رہی ہے, جو گھوڑے کسی کیمپ پر یا کسی گاؤں پر حملہ کرتے ہیں رات کے دوران, بالکل رات کے آخر میں صبح صبح. والعادیات ضبحا, ایسے گھوڑے جن کی آواز نکل رہی ہے, ضبح عادیات کہتے ہیں تیز چلنے والے گھوڑوں کو, وہ سین کھینچا جا رہا ہے کہ کچھ تھوڑے سے گھوڑے ہیں, دس سے کم, عادیات دس سے کم کے لیے استعمال ہوتا ہے, آٹھ سات نو گھوڑے ہیں, اور وہ سب چلا رہے ہیں ان کو تیز تیز, اور ان کی سانس تیز تیز نکل رہی ہے. فالموریاتی قدحا, ان کے جو پیر ہوتے ہیں نا گھوڑوں کے, ہارس شو جو میٹل کے بنے ہوتے ہیں, وہ جب پتھر پہ لگتے ہیں تو چنگاریاں نکلنی شروع ہوتی ہیں. فالموریاتی قدحا, کیمرہ آپ کو پیروں پہ لے جاتا ہے. فالمغیراتی صبحا, اور وہ پھر جب حملہ کرتے ہیں تو وہ صبح کے ٹائم پہ ڈاکہ مارتے ہیں. اصل ٹائم صحرا میں ڈاکہ مارنے کا صبح نہیں ہوتی, کب ہوتی ہے؟ رات. آپ کو یو ہیو دی ایڈوانٹیج آف نائٹ, اب رات کا کور ہے تو آپ اس میں حملہ بھی کریں گے, کچھ نظر بھی نہیں آئے گا صاحب, آپ غائب بھی ہو جائیں گے. صبح کے ٹائم یہ بھی پتا چلے گا دور سے آ رہے ہیں, یہ بھی پتا چلے گا کس طرف گئے, ٹھیک ہے نا. تو وہ ایک ایسا وقت ہے جب حملہ کرنا مناسب نہیں ہے. لگتا یہ ہے کہ جو حملہ کرنے والے ہیں ان کو کسی چیز کا خوف ہی نہیں ہے, نہ ان کو نہ ان کے گھوڑوں کو, وہ تو موت کی طرف بھاگے جا رہے ہیں. فالموریاتی قدحا فالمغیراتی صبح, صبح کے ٹائم میں جا رہے ہیں, یہ شاکنگ سی بات ہے. فأثرن به نقعا, آپ کو پتا ہوگا صبح کے ٹائم جو ریت ہوتی ہے نا, اور جو زمین ہوتی ہے, اس میں ایک ذرا سا موئسچر ہوتا ہے, اس میں ایسی دھول نہیں ہوتی جو اٹھے, لیکن گھوڑے اس تیزی سے چل رہے ہیں کہ اس کے نر ہونے کے باوجود وہ مٹی اٹھے چلے جا رہی ہے. نقعا یعنی مٹی کے غبار اٹھ رہے ہیں ان کے چلنے کی وجہ سے. اب کیمرہ آپ کو دکھا رہا ہے کہ وہ اس طرف سے آ رہے ہیں, ان کے پیچھے سے غبار سا اٹھ رہا ہے, بادل سے اٹھ رہے ہیں,
clouds of dust, right? فَأَثَرْنَا بِهِ نَقْعًا فَوَسَطْنَا بِهِ جَمْعًا. اور پھر یہ گھوڑے دشمن کے رینکس میں, دشمن کے کیا ہوتا ہے, وہ اپنے اسپیئر لے کے کھڑے ہوئے ہیں آگے سے مقابلہ کرنے کے لیے, اور ان کی بھی مختلف قطاریں ہیں, روز ہیں ان کی. قرآن کہتا ہے فَوَسَطْنَا بِهِ جَمْعًا, اب یہ حملہ کرنے والے درمیان تک گھس گئے. اب کہا کہ جب کہا کہ درمیان میں گھس گئے, اس کا مطلب یہ ہے کہ سارے کے سارے گھوڑے ایک ہی جگہ درمیان میں گھسے, اور ان کے چاروں طرف کیا ہے, دشمن, چاروں طرف دشمن ہے. اب مجھے یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ان آیات میں, یہ قرآن کی آیات ہیں, ان میں نہ نبی کی بات, نہ آخرت کی بات, نہ حلال اور حرام کی بات. ان میں بات کیا کی جا رہی ہے, گھوڑوں کی, جنگ کی. بیسیکلی این ایکشن مووی, دس از این ایکشن مووی. اگر یہ کوئی مووی ہوتی آج کے دور میں, جس کے اوپننگ سین میں, ٹریلر میں گھوڑے جا رہے ہیں, آگے سے سولجرز آ رہے ہیں, اور اوپر سے ایریل ویو میں دکھایا کہ وہ اندر تک گھس گئے, اور جیسے ہی اندر تک گھسے ٹریلر بند, بلیک اسکرین, کمنگ سون, ایسا ہی ہوتا ہے نا. جب تک, جب یہاں تک بات پہنچی ہے قرآن میں, اس کو آپ انٹرٹینمنٹ ہی کہیں گے نا. ابھی تک تو انٹرٹیننگ ہی ہے. اور اربوں کو کیا آپ, ایک تو ان کو شعر و شاعری سے کا شوق ہے, دوسری طرف گھوڑوں سے ان کو بڑا لگاؤ ہے, پھر جنگ کی بات بہت کرتے ہیں, اب اس میں شاعرانہ کلام بھی ہے, والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. او ہو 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 ہو. اور اس کے بعد اس میں ایکشن سین بھی ہے, اور اس ایکشن سین میں اس کلائمیکس پر پہنچ کر عرب بیٹھا ہوا سن میں, پھر کیا ہوا, آگے کیا ہوا, اور آگے قرآن کی آیت کیا ہے, ان الانسان لربہ لکنود. اس آیت کو سمجھنے کے لیے ایک بات سمجھیں, عربوں کو گھوڑوں سے, گھوڑوں کا بہت شوق تھا. گھوڑا ایسا جانور ہے جو عام جانور کی طبیعت میں ہوتا ہے, آگے خطرہ دیکھے تو دوسری طرف بھاگتا ہے نا. گھوڑا اپنے مالک کی وفاداری میں موت کی طرف بھاگ رہا ہے, ایسا ہی نہیں ہے نا, موت کی طرف بھاگ رہا ہے. اگر کسی کا گھوڑا ہو اور وہ اس کلام کو سنے, اس کو شاعری سمجھ کر کلام کو سنے, وہ سمجھے میرا گھوڑا تو بہت ہی وفادار ہے, اس کو اس بات کا احساس ہو کہ میں اس گھوڑے کا مالک, اور یہ گھوڑا اپنی موت کی طرف بھاگ رہا ہے میری خاطر. اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے اگلی آیت کو سمجھیں, ان الانسان لربہ لکنود. انسان اپنے رب کے معاملے میں کچھ وفادار نہیں ہے, وہ انہ اعلیٰ ذالک لشہید, اور اس بات کا وہ خود اچھی طرح گواہ ہے. گواہی کیسے ملی, ابھی خود وہ گواہ تھا کہ اس کا گھوڑا اس کے لیے کتنا وفادار ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تو گھوڑے کا مالک ہے, تیرا بھی تو مالک ہے, تیری وفاداری کہاں ہے. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, لیکن تجھے خزانے کا شوق, لوٹ مار کر لینے کا شوق, حسین لوٹ مار کا ہی تو تھا نا, وہ شوق تیرا بہت شدید ہے, وفاداری شدید نہیں ہے. کیا بات کی ہے, آدھی بات لگ رہا تھا انٹرٹینمنٹ ہے, شعر ہے. شعر سے بات یاد دہانی پر لے آئے, ہدایت پر لے آئے, روحانیت پر لے آئے. یہ قرآن کا اثر ہے, یہ قرآن کی خاص نوعیت ہے. اس میں ایک ایلیمنٹ ہے انٹرٹینمنٹ کا, واقعی ہے. عرب اسی لیے آ کر, ابو جہل, ابو سفیان, اسلام سے پہلے ابو سفیان اور اخنس ابن شریک, چھپ چھپ کر رات کے اندھیرے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کمرے کے باہر ایسے کان لگا کے قرآن سنا کرتے تھے, مزہ آتا تھا ان کو سننے کا. اور ان تینوں کو کسی کو نہیں پتا تھا کہ دوسرا وہاں آیا ہوا ہے. صبح ہوتی تھی تو جاتے تھے واپس, واپس جا رہے ہیں ایک دوسرے سے ٹکرا گئے, تم یہاں کیا کر رہے ہو, تم یہاں کیا کر رہے ہو, اچھا چھوڑو کیا کر رہے ہو, آئندہ مت آنا, اچھا میں بھی نہیں آؤں گا. تین دن مسلسل پکڑے گئے ایک دوسرے کے ساتھ. پھر کہا دیکھو اگر کسی, یہ جو ینگ لڑکے ہیں نا یہاں کے, انہوں نے دیکھ لیا تو مصیبت پڑ جائے گی. سبحان اللہ, یہ ابو سفیان نے بتائی تھی بات اس مسلمان ہونے کے بعد, کہ یہ ہوا کرتا تھا رسول کے زمانے میں علیہ الصلوۃ والسلام. یہ سب میں نے آپ کے لیے اس لیے شیئر کیا ہے کہ ہمارے دور میں اگر ہمیں اگلی جنریشن کو دین سکھانا ہے, تو ہمیں صرف قرآن کا پیغام نہیں, قرآن کا سٹائل بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. قرآن کے سٹائل میں بات ایسی ہے جو کسی کو لگے, جو کسی کو دلچسپ معلوم ہو, جس سے اس کی انٹرسٹ بنے, پھر آگے جا کے بات بنتی ہے. اگر میں نے ٹینیجر سے بات کرنی ہے, کالج اسٹوڈنٹ سے بات کرنی ہے, تو مجھے پہلے یہ سمجھنا ہوگا کہ ان کی دلچسپی کس چیز میں ہے, وہ کس چیز سے, کس چیز میں کی ابسیشن ہے ان کے ہاں, پھر ان سے بات کرنی پڑے گی, اس کا کچھ استعمال کرنا پڑے گا. قرآن نے استعمال کیا, میں کیوں نہ کروں.
قرآن نے گھوڑوں کا استعمال کیوں کیا ہے؟ یہ تو مکی صورت ہے، نہ تو اس میں جہاد کی بات، نہ ابھی بدر ہوا ہے، نہ احد، کچھ بھی نہیں، یہ گھوڑے کی بات اور اغارہ کی بات، اغارہ ڈاکے مارنے کو کہتے ہیں۔ یہ میں نے اس لیے کہا کہ جب کہا ہے نا کہ یہ شعر نہیں سکھایا، یہ شعر سے کئی اعلیٰ چیز ہے، انسان کی دلچسپی کو سمجھ کر اس کی دلچسپی کا فائدہ اٹھا کے اس کو ہدایت دینا۔ وہ لیون ذرا من کانا، اور وہ قرآن مبین پھر کہتے ہیں لیون ذرا من کانا حیاً ویحق القول علی الکافرین، تاکہ یہ جو لوگ جو ابھی تک زندہ ہیں ان کو خبردار کر دے۔ ابھی کہا تھا نا ایک دفعہ میں موت دے دوں گا، ابھی کہا تھا ایک دفعہ میں شکل بگاڑ دوں گا، آپ کا ابھی تک زندہ ہو نا، جو لوگ زندہ ہیں ان کے لیے یہ خبرداری ہو جائے۔ دوسرا معنی اس کا لوگوں نے لیا ہے کہ دل کا مردہ ہونا، دل کا زندہ ہونا، جو لوگ ابھی دل کے زندہ ہیں ان کو اس خبرداری کا فائدہ ہوگا، باقی لوگ ہیں انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، ان کو آپ خبردار کریں نہ کریں انہوں نے تو ایمان نہیں لانا، انہوں نے تو بات نہیں ماننی، لیکن کچھ لوگ ہیں جن کے دل ابھی تک زندہ ہیں، جن کا احساس ضمیر ابھی تک زندہ ہے، ان کے لیے آپ یہ بات کیے جائیے لینذر من کان حیا ویحق القول علی الکافرین، اور ایسا بھی ہو جائے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا لفظ، یعنی اللہ تعالیٰ کا فیصلہ، قول یہاں فیصلے کے معنی میں ہے، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ لوگوں پر، ان کافروں پر پورا ہو جائے، یعنی یہ اس کے مستحق ہو جائیں کہ یہ واقعی کافر ہیں، ان پر عذاب ہونا چاہیے۔ آپ قرآن پڑھتے جائیے، اس کو یہ ڈسمس کرتے رہیں تو کرتے رہیں، آپ اس کی فکر نہ کریں، آپ کا کام ہے آگے بات پہنچانا، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی فیصلہ آئے گا کہ یہ لوگوں نے اتنا سن لیا ہے اور اس کے بعد جان بوجھ کے انہوں نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے، اب یہ اللہ کے، ان کا معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ان آیات کا مطالعہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے، نہ صرف یہ سمجھنے کے لیے کہ نبی کو کیا مشن دیا گیا تھا، یہ بھی سمجھنے کے لیے کہ ان آیات کا غلط استعمال آج کیسے کیا جاتا ہے۔ ان آیات کا غلط استعمال یہ ہے کہ دیکھو میں نے تو اپنی فیملی کو بلایا تھا، اپنے دوست کو بلایا تھا، اس کو میں نے پورا درس قرآن بھی دیا اور پھر بھی وہ میری بات نہیں مانے، اب کیا کہہ سکتے ہیں، یحق القول علی الکافرین، ان پر تو بات واضح ہو چکی ہے، اب حجت تو ان پہ قائم ہو گئی ہے، وما علینا الا البلاغ، ہمارا تو کام تھا بس آگے بات پہنچا دینا، ہم نے پہنچا دی، اب تو حجت قائم ہو گئی، اب وہ جانے اللہ جانے۔ یہ بالکل سراسر غلط ہے، یہ آیات اور یہ حجت قائم ہوتی ہے نبی کے ذریعے۔ عام لوگ ایک دوسرے کو نصیحت کر سکتے ہیں، ایک دوسرے پر حجت قائم نہیں کر سکتے، حجت قائم کرنا نبی کا کام ہے، اسی لیے کہا گیا ہے آپ اپنا کام کیجئے، اس کے بعد میں دیکھ لوں گا۔ وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُم مِّمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ، کیا ان لوگوں نے غور نہیں کیا؟ قرآن پہ تو غور نہیں کرتے، قرآن کو تو شاعری کہہ کے چھوڑ دیتے ہیں، آپ انہیں خبردار کرتے ہیں لیکن وہ سننے کو تیار نہیں ہے، لیکن صرف وہی تو قرآن کی تو آیات نہیں ہیں، آیات تو ان کے ارد گرد ہر جگہ ہیں، کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ہم نے کیا ان کے لیے بنایا؟ مما عملت ایدینا انعاما فہم لہا مالکون، ہم نے ان کے لیے بنایا جو ہمارے اپنے ہاتھوں سے، جیسے کہ انعام، گائے، بھینس، بکریاں، یہ چیزیں ہم نے ان کے لیے بنائی، فہم لہا مالکون، اور پھر وہ ان کی ملکیت کرتے ہیں، بنائی ہم نے، مالک وہ، ان لوگوں کو احساس نہیں ہوتا میں نے بنائی ہیں اور تم لوگ ایسے ان کی اوپر ملکیت کرتے ہو، تمہیں تھوڑا سا احساس نہیں ہوتا تمہارے لیے کس نے کنوینئنٹ کیا ہے؟ اگر اللہ چاہتا تو گائے بھی وحشی ہوتی جیسے شیر ہوتا ہے، کبھی ڈومیسٹیکیٹ نہ ہو سکتی، فہم لہا مالکون، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص تحفہ ہے کہ کچھ جانوروں کو اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا کہ انسان اس کو سکھا سکے، اس کو ٹرین کر سکے، اس کو ڈومیسٹیکیٹ کر سکے، فہم لہا مالکون، وذللناها، اور پھر اس کے اوپر سے ہم نے ان کو ذلیل کر دیا، ذلیل کرنے کا مطلب ان کی انا ختم کر دی، ایک جانور کی انا ہوتی ہے، اس کو اس پہ لگام نہیں لگائی جا سکتی، اس کو کھینچا نہیں جا سکتا، اس نے جو کرنا ہے اس نے کرنا ہے، شیر کو کون لگام دے گا، بھیڑیے کو کون لگام دے گا، کون اس کو ذلیل کرے گا، گھوڑے کو کر لیتے ہیں ذلیل، گھوڑا شروع میں تھوڑی بغاوت کرتا ہے پھر اس کی انا ختم ہو جاتی ہے، اس کے بعد وہ مالک کا ہو جاتا ہے، یہ ذللناها لہم فمنها رکوبہم ومنها یاکلون، اسی میں سے ان کی سواریاں بھی ہیں، اسی میں سے وہ کھاتے بھی ہیں، اتنا ان کو، ان جانوروں کو ذلیل کر دیا جاتا ہے کہ اس کو ذبح کرنے کے ٹائم پر بھی وہ آگے سے نہیں ہٹتا، فمنها رکوبہم ومنها یاکلون، کہا یہ اس لیے جا رہا ہے کہ تم اپنے جانوروں سے سیکھو، تمہارے جانور تمہارے سامنے جتنی فرما برداری دکھاتے ہیں تم اس سے کچھ سیکھو، تم اپنے رب کی طرف فرما برداری دکھاؤ۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔ الرحمن علم القرآن الرحمن
القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، مرتبة خير، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. ان کے لیے بہت سارے منافع ہیں، بہت سارے نفع کی چیزیں ہیں، فائدے کی چیزیں ہیں ان تمام جانوروں میں. وہ مشارب اور پینے کی چیزیں ہیں. افلا یشکرون، یہ شکر کیوں نہیں کرتے؟ بات دوبارہ بار بار اب شکر کی طرف آئے گی. واتخذوا من دون اللہ آلہۃ، اور اس سب کے باوجود انہوں نے اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسرے خدا لے لیے ہیں. لعلہم ینصرون، اور یہ صرف اس لیے کہ یہ ان کی مدد کریں گے، ان کی مدد کی جائے گی. لا یستطیعون نصرہم، وہ ان کی مدد کی کہاں صلاحیت رکھتے ہیں؟ لا یستطیعون نصرہم وہم لہم جند محضرون. یہ تمام کے تمام، یعنی نہ صرف یہ لوگ بلکہ ان کے باطل خدا، سب کے سب ایک پوری فوج بن کر اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کر دیے جائیں گے. وہم لہم جند محضرون. قرآن میں اور جگہ اس بات کا ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب چیزوں کو بلائے گا، ان سب مخلوقات کو بلائے گا جن کی عبادت کی جاتی تھی، اور وہ پھر گواہی دیں گے کہ ہمیں نہیں معلوم تھا کہ ہماری عبادت کی جا رہی ہے. یو نو وہم بی عبادتہم کافرین، اور وہ ان کی عبادت کا کفر کریں گے کہ ہماری عبادت کی جا رہی تھی، ہمیں تو معلوم بھی نہیں تھا. تو یہاں پر یہ بات کی گئی ہے کہ یہ اور جن کی یہ عبادت کرتے ہیں سب اکٹھے کر دیے جائیں گے. اس کی سب سے بڑی مثال دنیا میں جس ہستی کے ساتھ سب سے زیادہ شرک کیا گیا وہ عیسیٰ علیہ السلام ہے. عیسیٰ علیہ السلام بہت عظیم ہستی ہیں ہمارے دین کی، رسول ہیں، اولو العزم من الرسل میں سے ہیں، روح اللہ کہا گیا ہے انہیں. جب وہ قیامت کے دن کھڑے ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان سے بھی ایسے غصے میں بات کریں گے. انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ، کیا تم نے یہ مجال کر کے کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو دونوں کو خدا بنا کے رکھو اللہ کے ساتھ ساتھ؟ وہ بھی ان کو اللہ کو پتا انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی، اللہ کو تو معلوم ہے، تو یہ پوچھا کیوں؟ جو سب چیزیں جانتا ہے اس کو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ تعالیٰ نے پوچھا اس لیے کہ جو ان کے ماننے والے تھے نا وہ یہ سب معاملہ دیکھ لیں. وہ سمجھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ غصہ تو کرے گا لیکن ایک ہستی ہے جس سے کبھی غصہ نہیں ہو سکتا، وہ کون ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام، جیزس. اب عیسیٰ علیہ السلام سے ایسے بات ہو رہی ہے تو ان کی ساری امیدیں ایک ہی کلام میں ختم. ان کنت قلتہ فقد علمتہ، اگر میں نے یہ بات کہی ہوتی تو میرے رب تجھے معلوم ہوتی. تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک، آپ جانتے ہیں میرے اندر کیا ہے، میں کیسے جان سکتا ہوں آپ کے اندر کیا ہے. پھر انہوں نے بات کی آگے، ان تعذبہم فانہم عبادک، کیا الفاظ ہیں وہ، تاریخی الفاظ. اگر آپ نے ان کو عذاب دینا ہی ہے تو یہ آپ ہی کے بندے ہیں، آپ جیسے چاہیں. وہ ان تغفر لہم، اگر آپ انہیں معاف کرنا چاہیں، فانک انت العزیز الحکیم، آپ ہی اتھارٹی ہیں، آپ ہی حکمت رکھتے ہیں. معافی کا ذکر نہیں کیا، رحمت کا ذکر نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ رحمت اور معافی یہی دو چیزیں ہیں جس کا فائدہ اٹھا کر عیسائی قوم نے ان دونوں ناموں کا، اللہ تعالیٰ کے ناموں کا فائدہ اٹھا کر ان ناموں کے ساتھ زیادتی کی، ان ناموں کے نام پر. وہ نام اب ان کی ہمت بھی نہیں ہو رہی استعمال کرنے کی، وہ نام نہیں کہے انہوں نے. کہا آپ اصل اقتدار آپ کا ہے، آپ عزیز ہیں، آپ حکیم ہیں، آپ کی حکمت ہے، آپ اگر حکمت حکیم اس کو سمجھیں تو آپ معاف کر دیں، نہ سمجھے تو نہ کریں، میں آپ کچھ نہیں کر سکتا. وہ ان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم. سبحان اللہ، یہ عیسیٰ علیہ السلام کی ایک اکنالجمنٹ ہے کہ اب میں ان کی شفاعت نہیں کروں گا، جو ان کی شفاعت نہیں کریں گے. یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہاں پر لوگ دوسرے اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسرے الہ جو لیتے ہیں، اس کی ایک کنٹمپرری جو مینیفیسٹیشن جو آج کل ہمارے یہاں ملتی ہے وہ کیا ہے؟ لوگ بزرگوں کو، عیسائیوں کے ہاں سینٹس وغیرہ ہوتے ہیں، کیتھلکس کے ہاں، ہمارے ہاں جیسے میں نے پہلے ذکر کیا تھا، یہاں تک کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی نہیں چھوڑا جاتا، نبی کی بات کوئی نہیں ماننی، نبی کی سنت کوئی نہیں ماننی، لیکن اس کی شفاعت کے گانے ضرور گانے ہیں. اس نبی نے جس نے حلال و حرام کی تمیز سکھائی اس تمیز کا کوئی لحاظ نہیں رکھنا، اس نے جو قرآن دیا اس کی تلاوت نہیں کرنی، نہ اس کو کبھی اس پر کبھی سوچنا، وہی اصل سنت ہے، اس کو نہیں دیکھنا،
لیکن بس شفاعت کریں گے جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام، یہاں تک کہ تقریباً ان کی عبادت ہو جائے علیہ الصلوۃ والسلام. اگر عیسیٰ علیہ السلام نے اس کا انکار کیا تو ہمارے نبی کیوں نہیں کریں گے علیہ الصلوۃ والسلام؟ لوگ سمجھتے ہیں جب ایسی بات کی جا رہی ہے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی جا رہی ہے. ہمارے رسول کا مقام بہت اعلیٰ ہے، کوئی معمولی مقام نہیں ہے ہمارے نبی کا علیہ الصلوۃ والسلام. عسى ان یبعث ربک مقاما محمودا، ایسا ہو کہ آپ کا رب آپ کو ایک تعریف کیے ہوئے مقام پر ڈال دے. مقام محمود ایسا مقام ہے جب قیامت کے دن لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا، انسانیت میں کوئی نہیں بول سکے گا، سب کی بولتی بند ہوگی، اور جو بھی بولے گا وہ صحیح صحیح صاف صاف بولے گا، الا من اذن له الرحمن، سوائے اس کے جس کو الرحمن اجازت دے دے. اور وہ حدیث کے مطابق وہ اجازت صرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ملی ہے. وہ ایک مقام پر کھڑے ہوں گے اور وہ مقام اونچا ہوتا چلا جائے گا، لوگ کہیں گے یہ اونچائی پر کون ہے. وہاں سے پھر وہ اللہ تعالیٰ کی حمد کریں گے، بمحامد، ایسے الفاظ سے حمد کریں گے جس کو کبھی انسانیت نے نہ سنا ہوا ہو، اور وہ ابھی تک نہیں جانتے ان کو. جب انہوں نے یہ حدیث کہی ہے وہ کہتے ہیں مجھے ان الفاظ کا ابھی بھی علم نہیں ہے. وہ خاص حمد ہے جو اللہ اس دن ان کو سکھائیں گے سبحانہ و تعالیٰ. اور پھر وہ حمد کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ ان سے کہیں گے سل تعطا، جو مانگنا ہے مانگ دو، دے دیا جائے گا، سل تعطا. اور پھر وہ کہیں گے امتی امتی، میری امت میری امت. تو پھر امت کا ایک عظیم حصہ آگ کی طرف جانے کے بجائے جنت کی طرف لے لیا چلا جائے گا. پھر نبی دوبارہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں گے، پھر دوبارہ کہا جائے گا سل تعطا، مانگنا جو مانگنا ہے آپ کو دے دیا جائے گا. پھر کہیں گے امتی امتی، تین چار پانچ بار بار یہی بات اللہ تعالیٰ کے ساتھ. وہ چھوڑتے ہی نہیں امت کا لحاظ، امت کی فکر. اور اس حدیث میں بار بار جو جنت کا دروازہ ہے وہ اس طرح سمجھ لیں کہ بڑا ہوتا چلا جاتا ہے. تو شفاعت حقیقی ہے، وہ اپنی جگہ صحیح ہے، اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. لیکن اس کی دوسری طرف ایک اور معاملہ بھی ہے. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، ایک تو نبی کی گواہی ہے کہ یہ میری امت ہے، ان کو جانے دیں ان کو جانے دیں ان کو جانے دیں. اس دن ان میں وقالا صوابا کے الفاظ ہے نا سورۃ النبا کے، جب وہ بات کریں گے تو صحیح بات کریں گے. وہ صحیح بات کا دوسرا حصہ کیا ہے؟ کچھ امت کے ممبر ایسے ہیں، اس کے رکن ایسے ہیں جو شفاعت کے مستحق ہیں، کچھ ایسے ہیں جن کو نبی کی شکایت سننی پڑے گی اس دن، وہ بھی حقیقت ہے. آپ کو ان کے خلاف شہید بنایا جائے گا. ان میں سے جنہوں نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی، وہ کیا ذمہ داری پوری نہیں کی؟ اس کی طرف اشارہ کر دیا گیا ہے. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اس دن رسول کہے گا اے رب اس قوم نے میری قرآن کو تو رکھا، لیکن رکھا ایسے جیسے چھوڑی ہوئی چیز. اتخذوا هذا القرآن مهجورا، یہ لغت الافداد ہے، یعنی یہ متضاد الفاظ ہیں. قرآن کو پکڑا اور چھوڑی ہوئی چیز کی طرح پکڑا، کیا معنی ہوئے؟ قرآن تو پڑھا تو صحیح، تلاوت تو کی، عقیقے میں بھی سنا دیا تلاوت، نکاح میں بھی مولوی صاحب سے کچھ قرآن پڑھوا دیا، گھر نیا خریدا تھا اس میں بھی قرآن خانی کرا دی، وہ سب تو کر لیا، آیت الکرسی کے لاکٹ تو بنا لیے، یہ تو کر لیا، کبھی کبھی تلاوت کی ٹیپ بھی لگا دی گھر میں برکت کے لیے، وہ بھی کر لیا. لیکن اصل بات جو قرآن کی تھی اس سے دور بھاگتے چلے گئے. پکڑا تو ہوا ہے لیکن چھوڑا بھی ہوا ہے ساتھ ہی. اتخذوا هذا القرآن مهجورا، یہ رسول کی اس دن شکایت ہے. اور شکایت کا بھی اب اس حلقے میں تو شکایت پر ہی بات ہونی چاہیے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا کیا اثر ہوتا ہے. میں نے کہا تھا ان کا ایک خاص مقام ہے. میں آپ کو ایک چھوٹا سا کمپیریزن دیتا ہوں. موسیٰ علیہ السلام سب سے زیادہ ذکر کیے گئے نبی ہیں قرآن کے، 70 سے زیادہ مرتبہ موسیٰ علیہ السلام کی بات ہوتی ہے. موسیٰ علیہ السلام جب پہاڑ پر گئے اللہ تعالیٰ سے بات کی، انہوں نے پہلی دفعہ ڈائریکٹ مکالمہ ہو، اس کے پہلے بھی میں نے ذکر کیا تھا آپ سے، جب وہ بات ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ تم فرعون کے پاس جاؤ، اذهب الى فرعون انه طغى، فرعون کے پاس جاؤ وہ باغی ہو گیا ہے، وہ طاغی ہو گیا ہے، اب جاؤ اس کے پاس. انہوں نے کہا ربی، میرے رب، میرے کچھ مسائل ہیں، میں ایسے ہی نہیں جا سکتا. انہوں نے کہا انی اخاف ان یکذبون، وہ لوگ مجھے جھوٹا کہیں گے، جب وہ مجھے جھوٹا کہیں گے تو میرا دل پسنا شروع ہو جائے گا، وہ ابھی کو صدری، اور جب میرا دل پسے گا میری زبان نہیں چلتی، ولا ينطلق لسانی، فارسل، اور مجھے ہارون کی بھی ضرورت ہے، فارسل یا ہارون،
اور اس کے مزید ولہم علیہ ذنبن، اور انہوں نے میرے خلاف ایک کرائم بھی، ایک جرم بھی ریکارڈ پر ڈالا ہوا ہے، میں نے غلطی سے قتل کر دیا تھا، فاخاف ان یقتلون، مجھے ڈر ہے کہ مجھے مار ڈالیں گے. انہوں نے پورے مسائل کی لسٹ بنا دی. اللہ نے کہا تھا فرعون کے پاس جاؤ، موسیٰ علیہ السلام نے کئی درخواستیں کی، یہ مسائل ہیں، پھر آگے ان باتوں کا جواب ہے. اب اس کا بالکل مختصر طریقے سے کمپیرزن کیجئے. ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ہجرت کا حکم دیا، مکے سے کہاں گئے؟ مدینے. جب مدینے گئے تو جب نماز پڑھتے تھے تو ان کی پیٹھ قبلے پر ہوتی تھی، ان کو اپنا ابھی قبلہ بدلا نہیں تھا، اور یہ ان کو تکلیف ہوتی تھی کہ جو گھر میرے والد ابراہیم علیہ السلام نے بنایا اس کی طرف میری یہ پیٹھ ہے، کیونکہ وہ اب یروشلم کی طرف نماز پڑھ رہے تھے، ان کی پیٹھ تھی قبلے کی طرف. موسیٰ علیہ السلام نے تو اپنے مسائل کی لسٹ بنائی تھی نا، یہ مسئلہ ہے، یہ مسئلہ ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے وہ سارے مسئلے حل کر دیے. ہمارے نبی نے کیا کیا؟ قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. ہم نے آپ کی شکل آسمان کی طرف اٹھے دیکھ لی. اللہ خود قسم کھا کے کہتے ہیں، قسم سے ہم نے اب اس نماز کی سمت بدل دی تاکہ آپ خوش ہو جائیں. نبی کو منہ کھولنے کی ضرورت نہیں پڑی علیہ الصلوۃ والسلام، آسمان کی طرف دیکھا ہے اور قبلہ بدلا ہے. ابھی جو ہم کعبے کی طرف نماز پڑھ رہے ہیں نا، یہ ہمارے نبی کا جس آسمان کی طرف دیکھنے کی بات تھی، بس اس پہ یہ قبلہ بدلا ہے. اس پہ لاکھوں کروڑوں اربوں لوگ اس سمت میں نماز پڑھ رہے ہیں، اور اس کی وجہ یہ نہیں کہی کہ یہ تمہارے باپ ابراہیم کا بنایا ہوا گھر ہے، وہ تو پہلے سے تھا، یہ وجہ نہیں دی. وجہ یہ دی ہے کہ تمہارے نبی نے آسمان کی طرف آنکھیں اٹھائی تھیں. That's it. اب وہ نبی جس کو بولنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، جب وہ گواہی دے گا، جب وہ منہ کھولیں گے، تو اس کا کیا اثر ہوگا؟ دو طرح کی گواہی دیں گے وہ، ایک طرف تو وہ شفاعت کریں گے اس امت کی، اور کچھ لوگوں کی شکایت کریں گے. ہمیں اللہ تعالیٰ ان میں سے بنائے جن کی شفاعت کی جائے گی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. الرحمن علم القرآن.